بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے ہونڈا سیوک پروسمیٹک۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2001 ماڈل ہے ویورز، بہت پیاری گاڑی ہے۔ آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا، گاڑی کی پرائز اور لوکیشن کے بارے میں بتاؤں گا، گاڑی کی کنڈیشن کے بارے میں بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کیسے خود گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اور آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہے۔ تو ویورز، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ویورز، آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے ہونڈا سیوک پروسمیٹک۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2001 ماڈل ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی مائلیج کی بات کی جائے تو یہ گاڑی 95,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے۔ گاڑی کی اگر فیول کی بات کی جائے تو یہ گاڑی پیٹرول پہ ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو کنڈیشن وائز گاڑی جو ہے بالکل نیٹ اینڈ کلین کار ہے۔ گاڑی پہ آپ کو ایکسٹیریئر وائز باڈی پہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ یا کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا۔ ایکسٹیریئر وائز گاڑی بالکل نیٹ اینڈ کلین کار ہے۔ ایکسٹیریئر وائز گاڑی پہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی کام ہونے والا نہیں نظر آتا۔ ویورز، اب اگر گاڑی کے بیک سے دیکھا جائے، گاڑی کی ڈگی کی بات کی جائے تو گاڑی کی جو ڈگی ہے 100% اپنی جینوئن سیلز کے ساتھ ہے۔ گاڑی کا جو بیک ٹرنک ہے نیٹ اینڈ کلین ٹرنک ہے۔ ویورز، گاڑی کے اگر انجن کی بات کی جائے تو گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ میکینیکلی گاڑی 100% فٹ ہے۔ میکینیکلی گاڑی میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے۔ گاڑی کا جو انجن روم ہے بالکل رسٹ فری انجن روم ہے، نیٹ اینڈ کلین انجن روم ہے۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ انجن وائز گاڑی جو ہے تگڑی گاڑی ہے، مضبوط گاڑی ہے۔ گاڑی کی تمام سسپینشن 100% اوکے ہیں۔ ویورز، گاڑی کے اگر انٹیریئر کی بات کی جائے تو گاڑی کا جو انٹیریئر ہے نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر ہے۔ گاڑی کے انٹیریئر پہ بھی آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ یا کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا۔ انٹیریئر وائز گاڑی پاور اسٹیئرنگ اور پاور ونڈوز کے ساتھ ہے، جبکہ گاڑی کی ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی آٹومیٹک ٹرانسمیشن کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ اس گاڑی میں اینڈرائڈ کی ایل سی ڈی وغیرہ انسٹال ہے۔ ویورز، گاڑی کی جو سیٹس ہیں اس پہ جینوئن پوشش ہوئی ہوئی ہے۔ اوور آل گاڑی کا جو انٹیریئر روم ہے نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر روم ہے۔ انٹیریئر وائز گاڑی بھی جو ہے بالکل 10x10 کنڈیشن کار ہے۔ اب اگر ویورز گاڑی کے ڈاکومنٹس وغیرہ کی بات کی جائے تو گاڑی کی جو فائر اور کاپی ہے بالکل اوریجنل ہے اور ان کے پاس اویلیبل ہے۔ گاڑی کی رجسٹریشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی کراچی نمبر پر رجسٹرڈ ہے، جبکہ ویورز گاڑی کی جو لوکیشن ہے کالج روڈ لاہور کی ہے۔ ویورز، اب اگر گاڑی کی پرائز کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی جو کالنگ پرائز مانگی گئی ہے یہ تقریباً 9,45,000 روپے اس گاڑی کی کالنگ پرائز ہے، اور گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ ڈینٹر، پینٹر یا کوئی بھی ایکسپرٹ بندہ لا سکتے ہیں اور گاڑی کی مکمل تسلی کے بعد گاڑی کی ڈیل کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی پرائز تھوڑی بہت اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے۔ تو ویورز، آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ گاڑی لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے گاڑی کے اونر کا نمبر ڈال دیا ہے، آپ اس نمبر پر کال کر کے گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔